السلام علیکم، امید ہے خیریت ہوں گے. تو بھائی جان، جیسا کہ آپ لوگوں کو ہم نے پچھلی بار دکھایا تھا کہ ہماری جو کنکھی تھی اس کو مطلب تھریشر نکال چکی تھی، تو ابھی ہم نے نا گھاسیں اور کپاس جو ہے وہ ہم نے مطلب زمینوں میں پوکھ، ہم تو سندھی میں پوکھنا بولتے ہیں، باقی دوسرا جو اس میں اردو میں بولتے ہیں وہ مجھے نہیں آ رہا یار. تو میں آپ کو دکھاتا چلوں، یہ ہمارا گھاس ہے، یہ تھوڑا بہت ماشاء اللہ ہو چکا ہے. یار ہمارے گاؤں میں نا پانی کی بہت کمی ہے یار، بس کیا کریں. کالے پانی آپ کو دکھائیں سمنالے والے سے، تو ہمارے یہ دیکھیں ابھی بھی ہم نے دیا ہوا ہے، یہ دیکھو کالا پانی یار. اسی کالے پانی سے ہمارے یہ جو ہوتے ہیں ہر سال ہمارے ایسے ہی ہوتے ہیں یار. آپ دعا کیا کرو نا یار، ہمارے پاس بھی پانی ہے یار، ہمارے گاؤں میں پانی ہی ہے یار. یہ چیک کریں ماشاء اللہ سے ہمارے گھاس پہ، اسی پانی پر یہ دیکھو یہ گھاس ہوتا ہے یار، کڑوے کڑوے پانی سے. میرے منہ میں الفاظ نہیں ہے یار، کیا بولوں. آپ یار دعا کیا کریں کہ ہمارے گاؤں میں بھی اچھا پانی آ کر، اور وہ ہمارا جس جب تھریشر لگی تھی نا توڑی نکلی تھی اس کو وہ بند کر. ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھو پانی کیسا گندا ہے، یہ دیکھو یہ کالا پانی. آپ خود بتاؤ یار، ہر لوگ بیچارے اتنی محنت کرتے ہیں، ابھی بھی وہ صبح سے لے کر ابھی تک لگے ہوتے ہیں، سارا کام کرتے ہیں. اور یار اسی بات پر بس ایک لائک ہونا ہی چاہیے کسانوں کے لیے، ایک لائک تو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. بہاری اور جگہ کیا کر رہے ہیں وہ چیک کر چلتے ہیں. یہ دیکھو ایسی زمین ہماری ماشاء اللہ بہت اچھی ہے، ماشاء اللہ جیسے بولتے ہیں نا ایک نمبر زمین ہے، مگر پانی کے ہمارے یہاں پر نہیں ہے. یہی جگہ ہے جہاں پر تھریشر لگی تھی. یہ ہمارے یہاں السلام علیکم، کیا حال ہیں؟ ٹھیک ہو؟ کیا کر رہے ہو؟ او بھائی سارے پاؤں خراب ہو گئے، یہ چیک کرو یار پاؤں خراب ہو گئے. پروگرام بڑھیا، یہ آپ کے بھائی حالت خراب ہو چکی تھی، وہ اس گھر میں آپ کا بھائی پھنس گیا تھا. یہ چیک کریں یار، یہ بیچارے کتنے محنت کرتے ہیں. پانی کی کمی ہے یار، بہت کمی ہے. آپ خود بتاؤ یار، کیسا کالے پانی سے تو ہمارے انہوں کو فصل کو پانی دیا جاتا ہے یار، کیا کریں. یہ دیکھیں یار، کالے پانی سے ہمارے اس کو توڑی کو ایسے لیپا جا رہا ہے. یہ چیک کریں، یہ بھی ہماری تھریشر لگ چکی تھی، وہ بھی لگ چکی ہے. ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کپاس جو ہے نا اگتی کیسے. کپاس اصل میں اگتی ہے نا جب اس کا چھوٹا چھوٹا سا پودا آتا ہے، میں آپ کو وہ دکھانے جا رہا ہوں. چلو میں آپ کو کپاس کا چھوٹا چھوٹا پودا دکھاتا ہوں. یہ نا ہمارے گاؤں میں گھاس بولتے ہیں نا، یہ گھاس ہے، یہ تھوڑا بہت ہے. یہ بھینسیں آتی ہیں پھر یہاں پہ چرتی ہیں، سوری یار یہاں پہ نا بھینسیں کھاتی ہیں. یار میں اصل میں سندھی ہوں نا، تو یار میرے سے سندھی کے ورڈ بار بار نکل جاتے ہیں، اردو کے تھوڑا سا آپ سمجھ سکتے ہو یار. یہ چکر، وہ بھائی اتنی تیز ہوا آ رہی ہے بھائی، کیا بات ہے یار. گاؤں میں آنے کے بعد اپنی فیلنگ آتی ہے، ہر بار گاؤں میں اپنی فیلنگ آتی ہے، اتنا مزہ آتا ہے گاؤں میں. جب بھی گاؤں میں آتا ہے نا دل کہتا ہے کہ نا مطلب گاؤں سے جائیں نہیں. اور آپ کو ایک خوشخبری بھی سناؤں گا اگلے بلاگ تک، جب وہ کمپلیٹ ہو جائے گی خوشخبری، وہ بھی میں آپ کو دکھانے جا رہا ہوں. یہ دیکھیں کتنا چھوٹا سا یہ کپاس ہے کا پودا ہے، یہ تو سائڈ پہ ہوا ہے، یہ ماشاء اللہ چیک کریں یار، یہ آپ چیک کریں. او سوری سوری یہ تو نہیں ہے، یہ رہے، یہ چیک کریں یار. یہ کڑوا پانی سمنالے کا دیکھ رہے ہو، اس میں سے ہو رہے ہیں. یہ دیکھو اللہ کا شکر ہے، لاکھ لاکھ احسان ہے کہ ہمارے دیکھو کڑوے پانی سے بھی ماشاء اللہ سے اتنی اچھی زمین اگ رہی ہے. ٹھیک ہے یہ چیک کریں، اچھی زمین اگ رہی ہے. آپ خود بتاؤ ہمارے گاؤں میں اگر میٹھا پانی آ گیا، آپ بتانا پھر کیسی ہماری زمین، کیسی ماشاء اللہ سے اچھی ہوگی. یہ دیکھیں نا، یہ آپ خود اندازے لگائیں،
ऐसे देखे काले पानी से भी हमारी ऐसी अच्छी ज़मीन हो रही है, अल्लाह का शुक्र है। फिर भी अगर हम ज़्यादा पानी देंगे मीठा तो हमारी ज़मीन कैसी होगी, आप कमेंट में बताना यार। यार भाई लोग आप ना ज़्यादा कमेंट भी नहीं करते ना लाइक करते, लाइक के बिना ही भाग करते यार, भागा नहीं करो ना, भागते क्यों, पूरी वीडियो एंड तक देखा करो फिर मज़ा भी आएगा आपको। मैं जा रहा हूँ इधर से, हम इसको सिंधी में बोलते हैं बन्ना, ठीक है, इसको वहाँ से जा रहा हूँ। मेरा तो अभी प्रोग्राम बढ़ गया था, ठीक है, आपको दिखाया था अभी मैंने, अभी चलते हैं घर भैंसों से, फिर अब आप भाई जाएगा एक जगह पर, खुफिया जगह पर, आप देख उधर यार ऐसा भूत है। और यार आज तो 17-18 तारीख है और 18 तारीख को पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड का भी मैच हो रहा है, तो एंजॉय भी करेंगे न्यूजीलैंड का और पाकिस्तान का मैच। चलो चलते हैं भाई, अभी हमारे हारी लोग जो है ना अभी डीजल लेके आए हैं जो हमारे ट्यूबवेल के अंदर डलेगा और फिर हमारे ट्यूबवेल ना यही पानी देंगे जिससे हमारे खेतों को पानी। और ये हमारी भैंसें भी आ चुकी हैं यार, ये चेक करो मामा लालू, मैंने पिछले व्लॉग में भी आपको दिखाया था मामा लालू क्या हाल है। चलो भाई ये तो काम में मसरूफ़ है, इनसे मिलते हैं भाई। ये डीजल के लिए हैं, इनका नाम शमन है, क्या हाल है, ठीक हो, ठीक है। और ये देखे ये चाचू बीवा नाम है इनका, अल्हम्दुलिल्लाह आप बताओ ठीक हो। किधर गए थे, किधर गए थे यार, पानी वाला मुखे तो भरी जा यार, ये नहीं नहीं ऐसे तो नहीं करो, किधर भाग रहे हो भाई, आप बता दो किधर गए थे, किधर गए थे, मशीन चलाने गए थे। अच्छा मशीन चल गई, नहीं अब ले आ रहे हैं, चल गई, डीजल लेके आए हो, और खैर है, गांव में मज़ा शहर में, गांव में मज़ा है ना यार। ये छुपा छुपाई खेल रहे हैं, ये चेक करें, अरे रा क्या कर रहे हो। चलो हम पाँव धोते हैं जल्दी जल्दी, फिर आपको दिखाता हूँ।